اے شفیع اللہ اپنے بیٹے کو وصیت فرما، اور جب تو وصیت فرمائے تو خصوصی طور پر یہ وصیت فرما کہ تیرا بیٹا حضرت سیس جب بھی میرا ذکر کرے تو میرے ذکر کے ساتھ تیری اولاد میں سب سے آخر میں نبوت و رسالت لے کر آنے والے محمد عربی پر درود و سلام پڑھتا رہے۔ گویا کہ حضرت آدم نے اپنے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام کو یہ وصیت فرمائی کہ بیٹا جب بھی تو ذکر کرے، جب بھی اللہ کے ذکر میں مستدرک ہو جائے، اللہ کے ذکر میں کھو جائے، تو بیٹے نبی علیہ السلام کا ذکر کرنا کبھی نہ بھولنا۔ اور خصوصی طور پر حضرت آدم علیہ السلام نے یہ وصیت فرمائی کہ بیٹے اگر اللہ کا آخری نبی ناراض ہو جائے گا تو اللہ وحدہ لا شریک ناراض ہو جائے گا، لہذا ہر حال میں مصطفیٰ کا ذکر کبھی چھوٹنے نہ پائے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بارگاہ آدم میں عرض کرتے ہیں کہ یا شفیع اللہ یہ کون ہے؟ اس وقت حضرت آدم اپنے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹے یہ وہ ہیں جس وقت میرے جسم میں آتما کو بیوست کیا گیا، جس وقت میرے جسم میں میرے شریر میں روح کو پھونکا گیا، اور سب سے پہلے میں نے جس خدا کے نام کے ساتھ جس ذات پاک کے نام کو دیکھا وہ اللہ کا آخری محبوب محمد رسول اللہ ہے، اور یہ وہ نام ہے کہ میں جنت کے ہر دروازے پر، جنت کی محل کی ہر کھڑکی پر صرف نام دیکھا تو نام محمد تھا۔ حضرت آدم ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹے سنو، اتنا ہی نہیں بلکہ رب تبارک و تعالیٰ نے جتنی بڑی جنت بنائی ہے اور اس جنت میں بے شمار پیڑ ہیں، بے شمار جھاڑ ہیں، ان جھاڑوں کے پتے پتے پر اگر اللہ کے نام کے ساتھ کسی کا نام ہے تو نام محمد رسول اللہ۔ اب دوستو یہاں پر آپ کی ایک اصلاح فرما دوں، کبھی کبھی ہم جب بھی مکان بناتے ہیں تو مکان بنانے کے بعد کوئی اپنے مکان پر اپنے گھر پر نام لکھتا ہے غوثیہ منزل، کوئی فیض منزل، کوئی خواجہ منزل، کوئی ساونی منزل، کوئی دریائی منزل، تو کوئی ممتاز منزل، تو کوئی کچھ منزل، گویا کہ اپنے گھر کے اوپر بنا دینے کے بعد اپنے گھر کا نام ضرور رکھتا ہے، مگر آپ اپنی بیوی کے نام سے رکھو تو کوئی ویروت نہیں، آپ کسی بیٹے کے نام سے رکھو تو کوئی ویروت نہیں، مگر کبھی کبھی اولیاء اللہ کی نسبت سے جب ہم ہمارے مکان پر لکھتے ہیں خواجہ منزل، دریائی منزل، قطب منزل، روس منزل، تو اس وقت کبھی کبھی کچھ ویروت کرنے والے ویروت کر دیتے ہیں کہ آپ نے اپنے مکان پر یہ کیا لکھ دیا، آپ نے اپنے مکان پر یہ کیا لکھ دیا، آپ نے اپنے مکان کا یہ کیا نام رکھ دیا، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ تو دوستو مجھے کہنے نہیں دیا جائے، جب رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی جنت کو بنایا، اپنی جنت کو سوارا، اپنی جنت کو، اپنی جنت کی آرائش کی، جنت رب کی ہے مگر جگہ جگہ نام مصطفیٰ ہے، جگہ جگہ نام
मोहम्मद है, यानी कि क्या मतलब कि अल्लाह ने अपने महबूब का नाम लिखकर ये बता दिया कि जन्नत का मालिक मैं हूँ, मगर हर शय का हर शय का मालिक और मुख्तार मेरा महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह है। मोहम्मद रसूलुल्लाह जन्नत मेरी है, मगर जन्नत में मेरे महबूब का नाम है। तो जब कोई आपसे ये विरोध करने लगे, जब आपसे कोई इस बात का जवाब मांगे, तो कह देना कि जन्नत रब की है, मगर जन्नत में हर जगह पर नाम मोहम्मद है। अल्लाह को अपने महबूब से मोहब्बत थी तो नाम मोहम्मद रखा, और हमें गौसो खोजा से मोहब्बत है तो हमारे घर का नाम हमने खोजा मंजिल रखा है, मंजिल रखा है। मालूम ये हुआ, पता ये चला कि दोस्तों ये सुन्नत किबरियाई है कि रब जन्नत बनाए तो अपने महबूब का नाम लिखे, हम मकान बनाए तो दोस्त का नाम लिखे, ख्वाजा का नाम लिखे, मुर्तजा का नाम लिखे। तो ये मुस्तफा का नाम लिखकर अल्लाह ने अपनी सुन्नत को जिंदा बनाया, तो हम नाम लिखकर अल्लाह की सुन्नत को अदा कर रहे हैं, रब की सुन्नत को अदा कर रहे हैं। तो हजरत सीस को हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने वसीयत फरमाई के हर हाल में अल्लाह के जिक्र के साथ मुस्तफा का जिक्र करना लाजिमी है, जरूरी है। हजरत सीस के बारे में हजरत नूह अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। अब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से करीब करीब सब लोग ये जानते हैं, सबको ये खबर है कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम में, नूह अलैहिस्सलाम के मानने वालों ने जब हजरत नूह की बात से इनकार कर दिया, हजरत नूह का विरोध किया, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बारगाह उलूहियत में अजाब की दुआ मांगी कि अल्लाह इस कौम पर अजाब नाज़िल कर। तो रब तबारक व तआला ने पानी का अजाब नाज़िल फरमाया। और दोस्तों आप इस बात को समझ सकते हैं क्योंकि अभी अभी एक महीने से ही बरसात बढ़ गई, इतना बरसात कि हर कोई कहता था कल बापू दुआ करे तो बरसात बढ़ गई है, यानी कि सिर्फ आसमान से बरसता था और बिल्कुल माप से बरसता था, फिर भी लोग परेशान थे। मगर हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौरे जमाना में जो अजाब आया था, आसमान से जितना पानी बरसता था उतना ही पानी जमीन से निकलता था, और रिवायतों में आता है कि ये अल्लाह का इताब, ये अल्लाह का अजाब था। गालिबन 150 दिन तक जमीन से और आसमान से पानी बरसता रहा, अल्लाह 6 महीने तक। और रिवायत में ये भी आता है कि इस पानी को जमीन में बेवस्त होते होते दूसरे 6 महीने गुजर गए थे, यानी कि एक बरस तक अल्लाह का अजाब, अल्लाह का इत्तेदाब में हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम गर्क हो गई, खत्म हो गई। तो जिस वक्त ये तूफान आने वाला था, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम के जरिए से हजरत नूह को हुक्म दिया था कि कश्ती बनाओ, नावड़ी बनाओ। तो कश्ती नावड़ी तैयार की गई, इसमें 1,24,000 पाटियों का इस्तेमाल हुआ। तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि ऐ नूह, इस कश्ती को बनाने से पहले कमोबेश 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम के नामों को हर पाटियों पर लिखा जाए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने
حضرت جبرائیل امی کی مدد سے ان پارٹیوں پر کم و بیش انبیاء کرام انبیاء پر رسول کے ناموں کو لکھا، پہلے بھی لکھا، دوسرے دن صبح جب اٹھے تو نام غائب ہو گئے، حضرت آدم پریشان، حضرت نوح علیہ السلام پریشان ہو گئے، یا اللہ، پھر لکھے، پھر نام پاک غائب ہو گئے۔ اس وقت پھر جب دو تین نام لکھے ان میں مل گئے خود پر خود، تو حضرت نوح والدہ جلالیت میں عرض کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تیرے حکم کے مطابق، تیرے آرڈر کے مطابق میں اپنے ناموں کو، میں کموبیش انبیاء علیہ السلام کے ناموں کو لکھ رہا ہوں، باری تعالیٰ نام باقی نہیں رہتے، کیا کروں؟ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وحی نازل ہوتی ہے، اے نوح اپنی کشتی کے پارٹیوں پر، اپنی کشتی کے تختوں پر نام کو باقی رکھنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے تیرے خالق کو مانی، تیرے رب اللہ کا نام لی، اللہ کے نام سے ابتدا کر اور سارے انبیاء و مرسلین کے نام پورے ہو جائے تو ان ناموں کے بعد میرے محبوب محمد رسول اللہ کے نام کو لکھ دی۔ سب سے پہلے اللہ کا نام اور سب سے آخر میں محمد عربی کا نام جب لکھا گیا تو دوسرے دن نام بھی سلامت نظر آئے۔ اس وقت باری تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا ہے، آرڈر ہوتا ہے کہ تو تمہاری کشتی مکمل ہو چکی ہے، لہذا کشتی کا کام آپ شروع فرما دیں۔ کشتی تیار ہوئی اور دوسری ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ 124,000 انبیاء علیہ السلام کے ناموں کو لکھا گیا تو چار پارٹیے باقی نہیں رہے تھے، تو اس وقت نوح علیہ السلام اور حضرت جبرائیل کے بیچ میں یہ ایک مشورہ ہوتا تھا کہ یہ چار پارٹیے، چار تختے باقی رہ گئے ہیں تو ان چار تختوں پر کس کا نام لکھا جائے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مشورہ دیا کہ ایک کام کرو، آخر میں جو محمد آنے والے ہیں ان کے چار یار ہوں گے، یعنی کہ نبی کے نام کے ساتھ نبی کے چار یاروں کا بھی نام شامل، نبی آئے نہیں، نبی کا بھی نام، نبی کے یاروں کا بھی نام۔ حضرت جبرائیل ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نوح پہلے تخت پر، پہلے پارٹیے پر ابو بکر کا، دوسرے پر عمر کا، تیسرے پر عثمان کا اور چوتھے پر علی کا نام لکھ دو، علی کا نام لکھ دو۔ یعنی کہ کیا مطلب؟ حضرت نوح کو بھی، حضرت نوح کو بھی ضرورت ہے نبی اللہ کی اور نبی کے چار یار، نبی حضرت نوح کو بھی ضرورت نبی اور نبی کے چار یاروں کی۔ اسی لیے بہت سے محدثین اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی مرض، جب بھی کوئی بیماری، جب بھی کوئی بخار اگر اچھا نہیں ہوتا تو انشاءاللہ نبی کے چار یاروں کے نام لے کر پانی پر دم کر تو نام کی برکت انشاءاللہ مل ہی جائے گی، انشاءاللہ مل ہی جائے گی۔ تو دوستو حضرت نوح کی کشتی میں کم و بیش انبیاء، اللہ، نبی اور نبی کے چار یاروں کا بھی نام لکھا گیا۔ جب یہ کشتی تیار ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح کو حکم فرمایا کہ اے نوح اپنے ماننے والوں کو، آپ کا کلمہ پڑھنے والوں کو اپنے ساتھ کشتی میں لے لو۔ تو اس وقت روایت یہ بھی ملتی ہے، بڑی پیر کی لکھی ہوئی کتاب بنیۃ الطالبین، اس کے اندر یہ روایت ملتی ہے کہ اس وقت نر اور ناری، مرد اور عورت ہو کر صرف پوری دنیا پر 150 انسان ہی باقی تھے، باقی پوری انسانیت، پورے انسان، مرد، عورت سب ختم ہو گئے، اللہ کے عذاب میں غرق ہو گئے اور
روایتوں میں یہ بھی آتا ہے پرندے جانور یہ ہر شے نر ناری ایک ایک جوڑا حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں شامل فرمایا. اس وقت مسئلہ یہ بھی بنا تھا کہ شیر اور شیمزن کو بھی ساتھ لیا گیا, تو اس وقت اللہ کی بارگاہ میں حضرت نوح عرض کرتے ہیں کہ مولا اگر شیر میری کشتی میں آ گیا تو انسان بھی ڈریں گے, جانور بھی ڈریں گے, پرندے بھی ڈریں گے, سب ڈریں گے. اس وقت باری تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے نوح تمہاری کشتی میں لانا تمہارا کام ہے اور ان کو سنبھال لینا تیرے رب کا کام ہے. اس وقت شیر سے بکری نہ ڈرے, شیر سے دوسرے جانور چلی پرندے انسان نہ ڈرے, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے بخار شیر پر نازل فرمایا تھا, یعنی کہ سب سے پہلے جو دنیا میں بیمار ہوا وہ شیر تھا, باپ ٹائیگر سب سے پہلے جس کو بخار آئی, اور اتنی شدت کی بخار آئی کہ جب تک کشتی جودی پہاڑی سے نہیں لگی تب تک وہ بخار کی حالت میں کشتی میں پڑا ہی رہا پڑا ہی رہا. پہلے کہنے کا منشا یہ ہے, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم کے بعد حضرت سیس علیہ السلام نے بھی مصطفیٰ کا ذکر کیا, حضرت سیس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے بھی مصطفیٰ جان رحمت کا ذکر فرمایا, اور حضرت نوح کے بعد حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام. انشاءاللہ کر اللہ کی مزید شامل حال رہی, زندگی سلامت رہی, تو حضرت ابراہیم کے ذکر کے ساتھ انہوں نے رسول اللہ کا کیسے ذکر کیا, اس تعلق سے ہماری اور آپ کی بات ہوگی. اللہ مبارک و تعالیٰ ہمارا روز روز آنا قبول فرمائے, اور اللہ رب العزت ہم سب کو روز اس بزم نور میں حاضر باشنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے صلاۃ و سلام دیجیے.